میں مسلمانوں آ کر کار میرے حسین کی باری آ گئی شدا کا حسین کی باری آئی ہے میری مامیا کی مقام اپنی زوجہ شاردانوں نے خیمے وچ گئے نے میرے حسین نے کی ویکھی ہے میری مام دی بیوی شاردانوں آنسو پیاں بہا دیا نے رویاں پیاں نے میری مامیا کی مقام نے فرمانی شاردانوں صبر کر عرض کیتی آقا کرنی پی تری امام نے فرمایا نشار بانوں کیوں رو رہی ہے ارن کی آقا مینو یہ کرتے دسو فرمایا نی کی پوچھنا چاہنی ہے ارن کی آقا اپنی اولادان پیار کرنے والیوں میرے حسین دی تینوں ہی پوچھو